اب خطے کے حوالے سے ونس اگین ہم بات کریں جل صاحب, تو ایران سے بھی ہم تعلقات میں کچھ بہتری کی طرف نہیں چاہ رہے, اور جو کچھ دیکھ رہے ہیں اس میں انڈیا کی طرف ڈکلائن ہمیں زیادہ نظر آتا ہے, افغانستان کا بھی ایران کا بھی ٹلٹ ہے اس طرف, واضح ٹلٹ نظر آتا ہے. میرا خیال ہے کہ یہ نہیں ہوگا. افغانستان کا تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ انڈیا نے مور دین $2 بلین بھی خرچ کیے ہیں, امریکہ کی آشیرواد بھی حاصل ہے, انٹیلیجنس اپنے ادارے بھی ڈپلوائے کیے انہوں نے اور ان کی مدد بھی کرتے ہیں. دیکھیں ایسا نہیں ہوگا, یہ آج کی بات ہے, یہ سٹل پکچر ہے, آج کی پکچر ہے. امریکہ کے جاتے ہی یہ صورتحال بالکل یکسر بدل جائے گی. وہ ہمارے بھائی ہیں, ہمارے ساتھ ان کے تو رشتے ہیں, ہمارے ان کے جو ہمارے جتنے ہیروز ہیں, جو ہمارے جتنے صوفی سینٹس ہیں وہ کہاں سے آئے, علی حجویری جو داتا گنج بخش وہ کہاں سے آئے, مجھ الدین چشتی رحمۃ اللہ کہاں سے آئے, اور چشت شریف سے آئے نا, چشت جو افغانستان کے اندر ایک گاؤں کا نام ہے. اور اب باقی جو چیزیں تعلیم علوم, لال شاہ باز قلندر یا وہ آپ دیکھیں عبداللہ غازی, سب کہاں سے آئے. ہمارا ایک لاجواب رشتہ ہے, یہ نہیں کہ ہندوستان کو توڑ نہیں سکتا, کبھی نہیں کر سکتا. وہاں تو لینڈ لاک کنٹری ہے, گیٹ وے دینے کی بات کی جا رہی ہے, ہمیں دینا ہے, ہمارے وہ بھائی ہیں, بھارت کو کوریڈور دینے کی بات بار بار. احمد شاہ ابدالی جب آئے تھے تو کس کے کہنے پہ آئے تھے؟ شاہ ولی اللہ کے خط کے اوپر آئے تھے. کیوں آئے تھے؟ کیونکہ مسلمان تھے, کمزور افغان اسٹرانگ تھے, لڑنے والے جنگجو لوگ تھے. اس وقت آئے تھے, وہ آپ نے بلایا کہ مراٹھوں نے قبضہ کر کے دلی پہ اور غضب ڈھا رہے تھے, اس وقت آئے تھے. فکر نہ کریں آپ, اور جہاں تک ایران کی تعلق ہے وہ بھی کہیں نہیں جائیں. اگر انڈیا اس وقت کہہ رہا ہے کہ چاہ بہار کو لے کے ہم سینٹرل ایشیا کا راستہ, جو پلان بنایا گیا, جو سڑک بنائے گی چاہ بہار, بہت بھولے ہوئے ہیں, یہ نہیں ہوگا. یہ تو پاکستان کی کمزوری ہے کہ ہم ایران کی طرف بڑھ نہیں رہے. $40 بلین کا ٹریڈ آپ کے ود ان 3 ایئرز ہو جائے گا اگر ایران کے ساتھ آج آپ واپس تک ہر وہ چیز جو ان کو ضرورت ہے وہ ہم پروڈیوس کرتے ہیں, اور ہر چیز جو جس کی ہمیں ضرورت ہے, آئل گیس کون سی چیز ہے جو کہ ہم آپس میں نہیں شیئر کر سکتے. انڈیا کے ساتھ تجارت کھولنے کے لیے تیار ہیں, جہاں ہمیں پتہ ہے کہ ٹریڈ والیوم میں ہمیں لاس ہو رہا ہے. جو اب تک چیک چلا ہے ہمارا $2 بلین کا ہمارا لاس ہو چکا ہے, اور ایران کے ساتھ جو ہمیں فائدہ ہوتا ہے ادھر تو نہیں کھول سکتے. وہ کسی کو بارڈر نظر آتا ہے کہ وہ بھی ہمارا 900 کلومیٹر کا بارڈر ہے ایران کے ساتھ, تو یہ ساری صورتحال بدل جائے گی ان شاء اللہ. یہ امریکہ کو یہاں سے نکلنے, پھر اس کے بعد دیکھیں آپ کیا ہوتا ہے. لیکن